پہ محور ہے قرب محمد اور ہے اپنا جانا اور ہے رب کا بلانا اور ہے کوئی دور اور ہے عرش مولا اور ہے جاؤ سبحان اللہ سبحان اللہ جاؤ ہاتھ کر جاؤ سبحان اللہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہمارا نبی ہمارا نبی خدا کا نبی خدا کا نبی بے شک بے شک سانے کرے بے شک بے شک مطلب خدا ہے جو ہے اساں گرو نبی ہیں نا اللہ پاک نبی خدا ہے پاک نبی شکر کر شکر کر یہ دلبر اساں جے پچھے رلی مروں سعودی بارن ظلم ظلم ہے کاف اللہ کے دیواروں ہتھ جو چھکے مان کے پرے بھی باپ تے گد بہو اڑے کاپ تولا تے شفا جو در برکت جو در گناہ دی بخش جو در جے کو خالی میں تے بھرجی موٹی ہندو اج انی کو بند کو تھا پہ ارمان جی گایا تو جو دوہ نہ ہے سعودی اے سب ان کتے کافر امریکہ جی چال حق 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 کے برقا ہے دے کرے تو مومن رحمت اللہ تو بیت اللہ میں آئے خدا جو کرم ہے تو بیت اللہ میں آئے شفا ہے تو بیت اللہ میں آئے یہ بیماری بنے تھی تو بیت اللہ میں ہاتھ وچ روئی دعا بھرے تو مانو نو بے شک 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 دعا جو یہ برو عقیدہ خدا مسلمان مکڑے ابھی اساں بیت اللہ کے بھاگ کڑا پائے ابھی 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 مجھے تو تیار ہو اج ہن جی فلائی تھی اللہ کٹلا قدرت رہا ہے انشاءاللہ ویندو ابھی ابھی جی کو تے میری تے ماں پا تیار ہو ان میں کا مال کی حکمت فل الحکیم لا یقون الحکمت حکیم جو کم حکمت کا خالی کان ہے کا وہ جانے تھا معلوم راز ہو جانے تھا پر کتا نے اٹھو کم کیو جو ایمان سان جو کھسے مسلمان دے ایمان کھسے چھو تے بیت اللہ کو پڑے تھے تے بچن نو وجو تھی تے مرن دے اڑے نے وجے تھن سامان بچن بچن وجے تھا شفا تھی دیا ہے برکت ملندی ہے دلن جو امید ہے خدا نے پوری کندو ہے خدا راضی تھیندو ہے تے خدا جو نبی ہو سبحان اللہ جن دلبر محمد کریم کریم بیت اللہ کے ماج شریف خان بیت اللہ کے بھاکڑا پائے اے درا اے جرس پتا اتلو ٹکرا انی ٹکر میں ایڈی تے برکت ہا جو حضور سائیں ہتھ وچ بیت اللہ کے اوتے بھی رنو روئیں دے روئیں دے روئیں دے کلا کندا کلا گزریا رکو دعا پانجے لائیں دے گھریو امت لائے ہائے مجا مولا مجی امت مجی امت مجی امت ماں گا کو بدھایو نا تا بھلا سوف جو تھی رب کو پتردا قریب رب تو جو تو دیندو اترو تو راضی رہنے تا حضور تھی بھی اللہ اکبر فرمائے ایے چیو ایے فرمایا تا اکڑو امتی جے کرے مجھ جہنم میں رہ گیو تمہارا راضی نہ تھی بے شک کیڑی حجت خدا استا نبی علیہ الصلوۃ والسلام جی کہ پیغمبر جی نے نہ ہے یا ہے تے مدینے دے مور جی ہے ایو چون بھی خدا جو حکم سائے تو تما ینتکو ان لہوا مجو نبی پانجے ارادے سان نہ گلیندو ان ہو الا وہ ہوا مگر وہی جو کو موکلیو یعنی حضور جو ہر کلام ہر قول خدائی ہے یہ خدائی قولا بیت اللہ میں شفا خدا مسلمان کے بچائے آمین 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 جو ثواب کبھت آج برسن سے خطرہ بجی غلاف میں پھے روان سبحان اللہ اوے مقام جتے سپرین بھی ہی رناہن ان پتھر کو چمین دنی چھو جن اسمد پتھر نبی سائیں چمی دنیا روئی روئی تے داں کرے مجا مولا مجا امت جی پار تھی ہن جی اک اک جا لالا وٹھی مجا سائیں صد کرے اللہ عرض کیو مجا ایمان اپی دعا جو کو عرض نبی کندو خدا خدا نہ موٹائی موٹائی ہاں وقت گھنو گزرو تکلیف دی حالت درد دعا ڈاڈو حد جو پھٹ چھڈ دعا او مہینوں دوا ہلے تھی فائدہ کونے کیوں جو کھوڑے ودیق تک تھیا ڈاکٹر صاحب سکندر اسپتال کے خاص صاحب ماں ساں جی ملو ماں تا لیٹر لکھیا تا آغا میں داخل تھو اب تو پورا تکا نہ مو اڑی حالت تھی پیا خدا جانے لکھا روپے دا کو دے تو
ماں پدم کمایا اب کمایا یار راضی رہے مدینے جو مور راضی رہے بتول جو بابا راضی رہے حسنین کریم جو نانو راضی رہے جو مالک صاحب راضی رہے جیسا کہ دنیا کھپے نہ دولت کھپے رضا مند اللہ جو ہے اللہ جے کارن نبی جی آل جو خدا امین چاہدا امین او ہو در ملیو خدا جو قسم او